बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम अस्सलामु अलैकुम। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत हिज़्र अलैहिस्सलाम की मुलाकात कैसी हुई, आज इस बारे में तफसील से बात करेंगे। तफसील जानने से पहले हमारे चैनल पर नए आने वाले दोस्तों से दरख्वास्त है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और महफिल दुआ का हिस्सा बनने के लिए कमेंट सेक्शन में अपना नाम तहरीर कर दीजिए ताकि आपको भी अपनी दुआओं का हिस्सा बनाया जा सके। रवायत है कि जब फ़िरौन माँ अपने लश्कर के साथ दरियाए नील में गर्क हो गया और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को बनी इसराइल के साथ मिस्र में करार नसीब हुआ, तो एक दिन मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला से इस तरह मुकालमा शुरू हुआ। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, खुदावंद तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा तुझको महबूब कौन सा बंदा है? अल्लाह ताला जो मेरा ज़िक्र करता है और मुझे कभी फरामोश ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, सबसे बेहतर फ़ैसला करने वाला कौन है? अल्लाह ताला जो हक़ के साथ फ़ैसला करे और कभी ख्वाहिश इंसानी की पैरवी ना करे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, तेरे बंदों में सबसे ज़्यादा इल्म वाला कौन है? अल्लाह ताला जो हमेशा अपने इल्म के साथ दूसरों से इल्म सीखता रहे ताकि इस तरह उससे कोई एक बात मिल जाए जो उसे हदायत की तरफ रहनुमाई करे या उसको हलाकत से बचा ले। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, अगर तेरे बंदों में मुझसे ज़्यादा कोई इल्म वाला हो तो मुझे उसका पता बता दे। अल्लाह ताला, हिज़्र तुमसे ज़्यादा इल्म वाला है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं उनको कहाँ तलाश करूँ? अल्लाह ताला, साहिल समुंदर पर चट्टानों के पास। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, मैं वहाँ कैसे और किस तरह पहुँचूँ? अल्लाह ताला, तुम एक टोकरी में एक मछली लेकर सफ़र करो, जहाँ वो मछली गुम हो जाए बस वहीं तुम्हारी हिज़्र से मुलाकात होगी। इसके बाद हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम और शागिर्द हज़रत यूशा बिन नूह बिन इब्राहीम बिन यूसुफ अलैहिस्सलाम को अपना रफ़ीक सफ़र बनाकर मुसम्मल बहरीन का सफ़र फरमाया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम चलते चलते जब बहुत दूर चले गए तो एक जगह सो गए, तो उसी जगह मछली तड़प कर समुंदर में गिर गई। जिस जगह पानी में डूबी वहाँ पानी में एक सुराख बन गया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम नींद से बेदार होकर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द हज़रत यूशा बिन नूह अलैहिस्सलाम से मछली तलब फरमाई, तो उन्होंने अर्ज़ किया, चट्टान के पास जहां आप सो गए मछली कूद कर समुंदर में चली गई और मैं आपको बताना भूल गया। आपने फरमाया कि हमें तो उस जगह की तलाश थी। बहरहाल जब आपने अपने कदमों के निशानात को तलाश करते हुए उस जगह पहुंच गए जहां हज़रत हिज़्र अलैहिस्सलाम से आपकी मुलाकात की जगह बताई गई थी, वहां पहुंच गए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुज़ुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने उनको सलाम किया तो उन्होंने ताज्जुब से फरमाया कि इस ज़मीन में सलाम करने वाला कहाँ से आ गया? फिर उन्होंने पूछा, आप कौन हैं? तो आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं मूसा हूँ। तो उन्होंने दरियाफ्त किया कि कौन मूसा? तो आप बनी इसराइल के मूसा हैं? तो आपने फरमाया, जी हाँ। तो हज़रत हिज़्र अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मूसा, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते और आपको अल्लाह ताला ने ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। मतलब ये था कि मैं इल्म इसरार जानता हूँ जिसको आपको इल्म नहीं, और आप इल्म शराअत जानते हैं जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए हिज़्र, क्या आप मुझे इस बात की इजाज़त देते हैं कि मैं आपके पीछे पीछे चलूँ?
تاکہ اللہ نے جو آپ کو علوم دیا ہے آپ کچھ مجھے بھی تعلیم دیں۔ تو حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ میں انشاءاللہ صبر کروں گا اور کبھی بھی نافرمانی نہیں کروں گا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ شرط یہ ہے کہ آپ مجھ سے کسی بات کے متعلق کوئی سوال نہ کریں یہاں تک کہ میں خود آپ کو بتا دوں۔ الغرض اس عہد و معاہدے کے بعد حضرت خضر علیہ السلام نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور یوشع بن نون کو ساتھ لے کر سمندر کے کنارے کنارے چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ ایک کشتی پر نظر پڑ گئی اور کشتی والوں نے ان تینوں صاحبان کو کشتی میں سوار کر لیا اور کشتی کا کرایہ بھی نہ مانگا۔ جب یہ لوگ کشتی میں بیٹھ گئے تو خضر علیہ السلام نے اپنے جولے میں سے کلہاڑی نکالی اور کشتی کو پھاڑ کر اس کا ایک تختہ نکال کر سمندر میں پھینک دیا۔ یہ منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام برداشت نہ کر سکے اور خضر علیہ السلام سے یہ سوال کر بیٹھے کہ تم نے اسے اس لیے چیرا کہ اس کے سواروں کو ڈبا دو؟ بے شک یہ تم نے بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے کہہ نہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا، لہٰذا آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے اور میرے کام میں مشکل نہ ڈالیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے چلے تو حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ حضرت خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش ڈبا ہونی منظر دیکھ کر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صبر کی تاب نہ رکھی اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں حضرت خضر علیہ السلام سے کہہ دیا، تم میں ایک ستھری جان بے قصور جان کو قتل کر دیا، بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے یہی جواب دیا کہ کیا میں نے آپ سے یہ نہ کہہ دیا تھا کہ آپ ہرگز میرے ساتھ صبر نہ کر سکو گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، اچھا اب اگر اس کے بعد آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا، اس میں شک نہیں کہ میری طرف سے آپ کا عذر پورا ہو چکا ہے۔ پھر اس کے بعد ان حضرات کے ساتھ ساتھ چلنا شروع کیا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچ گئے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہ کی۔ پھر ان دونوں نے گاؤں میں ایک گرتی دیوار پائی، پھر حضرت خضر علیہ السلام نے اس میں اعظم پڑھ کر دیوار کو سیدھا کر دیا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا، ترجمہ، تم چاہتے تو ان میں سے کچھ مزدوری لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے اور جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند مکینوں کی تھی جس کی آمدنی سے وہ لوگ گزر بسر کیا کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ رہا کرتا تھا جو سالم اور اچھی کشتیوں کو چھین لیتا تھا اور عیبدار کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا۔ تو میں نے قصداً ایک تختہ نکال کر اس کشتی کو عیبدار کر دیا تاکہ ظالم بادشاہ کے غضب سے محفوظ رکھ سکوں، اور جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا اس کے والدین بہت نیک اور صالح تھے۔ اب یہ لڑکا پیدائشی کافر تھا اور والدین اس لڑکے سے بے پناہ محبت کرتے تھے اور اس کی ہر خواہش پوری کرتے تھے، تو ہمیں یہ خوف و خطرہ نظر آیا کہ وہ لڑکا کہیں اپنے والدین کو کفر میں مبتلا نہ کر دے، اس لیے میں نے اس لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب
اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا جو ایک نبی سے بیاہی جائے گی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ اور گرتی ہوئی دیوار کو سیدھا کرنے کا مقصد یہ تھا کہ یہ دیوار یتیم بچوں کی تھی جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا، اور ان دونوں کا باپ ایک صالح اور نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی یہ دیوار گر جاتی تو ان یتیموں کا خزانہ گاؤں والے لے لیتے، اس لیے یہ آپ کے پروردگار نے یہ چاہا یتیم بچے جوان ہو کر اپنا خزانہ نکال لیں، اس لیے ابھی میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ خداوند تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے۔ اور اے موسیٰ، آپ یقین و اطمینان رکھیے کہ میں نے جو کچھ بھی کیا ہے اپنی طرف سے نہیں کیا، اللہ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد حضرت موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس آ گئے۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔